کامیابی کے دو ہی مراحل ہیں. پہلا نقطہ یو جسٹ ہیو ٹو گیٹ اسٹارٹڈ, یہ ہے اسٹارٹنگ پوائنٹ. اور آخری نقطہ کہ آپ اپنی بھرپور کوشش کرتے ہیں پر یہ جان لیجئے کہ ریزلٹس آپ کے ہاتھ میں نہیں ہیں. یو جسٹ گیو یور بیسٹ شاٹ اینڈ اسٹاپ ورنگ اباؤٹ دا ریزلٹس. جو بیچ کا پروسیس ہے وہ سفر ہے, اور سفر میں انگریزی والا سفر, اس میں دو چیزوں کو مد نظر رکھنا بہت ضروری ہے. ایک کام کرنا, اور دوسرا یہ بلیو کرنا کہ آئی ایم دی بیسٹ. پہلا مرحلہ کام کرنے کے لیے میں ایک تھیوری ہمیشہ پروجیکٹ کرتا ہوں, وچ از 4 power hours. اینڈ دیٹ مینس کہ آپ 4 hours سوشل میڈیا کی ڈسٹریکشن سے, فون کی جھنجھٹ سے, لوگوں سے بات کرنے کی جھنجھٹ سے آزاد رہیے, اور صرف 4 hours اپنے کام پہ فوکس کیجیے 24 hours میں. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں یہ 4 hours آپ کے 16 hours کام کرنے کے برابر ہوں گے. رہ گی بات یہ بلیو کہ آئی ایم دا بیسٹ آف دا بیسٹ. اس تھیوری کے موجد محمد علی باکسر جو ہمیشہ ہر فائٹ سے کہتے تھے آئی ایم دا چیمپئن, یہ وہ بلیو ہے جو آپ کے اندر ہیپینیس کے, کانفیڈنس کے ہارمون انجیکٹ کرتا ہے, وچ ایونچولی ریڈیوسز دا اسٹریس ہارمون کالڈ کارٹیسول. اپنے آپ پہ بلیو رکھنا بہت ضروری ہے. اگر آپ اپنے آپ پہ بلیو کریں گے تو دنیا آپ پہ بلیو کرے گی. یہی کامیابی کا نسخہ ہے.